पूरी हवेली हिंदुओं से भरी थी। वो सब इधर उधर हमें ढूंढते फिर रहे थे और हम सब बोरियों के पीछे दुबके हुए अल्लाह अल्लाह कर रहे थे। मैंने खुद पुलिस को देखा था, वो कोई मुदाखलत क्यों नहीं कर रही, इन शरपसंद लोगों को गिरफ्तार क्यों नहीं करते। यही सोचते सोचते मैंने मुड़कर सलमा की तरफ देखा। शुक्र है वो बाहर का मंजर देख नहीं रही थी, वरना उसकी चीखें रोकना मुश्किल हो जाता। तब मुझे ऊपर कोठरी से एक चीख सुनाई दी। या अल्लाह, मेरी नजरें ऊपर नहीं जा रही थी। मैं बेचैन हो गया कि पता नहीं ऊपर क्या हो रहा है। हाय, मैंने बेचैनी से हाथों को मसला, न जाने ऊपर हिंदू क्या जुल्म कर रहे थे। चंद ही लम्हों के बाद मैंने देखा कोठे से मजूबाई को, माजूर मजूबाई को, जो चलने फिरने और कुव्वते गोयाई से माजूर थे, उन्हें वो सब ऊंची सीढ़ियों से टांग पकड़कर घसीट रहे थे। जिनकी सिर्फ आंखों में जान थी, हर झटके पर वो अपनी आंखें बंद कर लेते थे। हिंदुओं ने घसीट कर नीचे ले आए और उनके चारों तरफ घेरा डालकर खड़े हो गए। फिर वो सब दिल दहला देने वाले कहकहे लगाने लगे। उनकी आंखों में नफरत, हकारत, दरिंदगी और खून की प्यास थी। मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो रहा था। क्या यही भारत का सेकुलरिज्म है? क्या यही जमहूरियत है? क्या यही इंसानियत है? मुझे यूं महसूस हुआ जैसे तमाम हिंदुओं को तफरी हाथ लग गई हो। वो कभी मज्जू भैया के मुंह पर थूकते, कभी उनका माजूर हाथ मरोड़ देते और कभी नाजुक जगहों पर ठोकरें मारने लगते। मैं दिल को थामे आंसुओं से तरबतर चेहरा लिए कांपते हाथों, कांपते चेहरे से बेहुरमती देख रहा था कि उसी वक्त मैंने एक नस्वानी चीख सुनी। ये मज्जू भैया की बीवी थी जो सीढ़ियों से भागती चली आ रही थी। भाभी ने बुलवाइयों को धक्का दिया और आते ही मज्जू भैया पर गोया छा गई। वो मज्जू भैया पर लेट गई थी। अब अगर कोई मज्जू भैया को कोई नुकसान पहुंचाता तो पहली जरब भाभी पर पड़ती। वो भैया पर गिरकर सिसक कर रो रही थी। ये वो पड़ोसी थे जिन्हें खाला कितने सालों तक याद करती रही, पर आज इन्हें इन मोहब्बतों का जो इनाम मिला था उस पर उनकी रूह तक तड़प उठी थी। चुर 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 की आवाज के साथ ही मैं हवासों में आ गया। किसी हिंदू ने कहकशां के गरेबान पर हाथ डालकर फाड़ दिया था। खाला चीख कर उसकी तरफ भागी कि अछूत कुमार ने लपक कर उनका गला पकड़ लिया। कहकशां पर न जाने कितने हिंदू पिल पड़े थे। वो दीवाना वार उन्हें पीछे धकेल रहे थे। बुरी तरह चीख रही थी। खाला बेबस अछूत कुमार के हाथों में मचल रही थी। देखते देखते उसके कपड़े दजी दजी हो गए थे। घर में कुल 5 नौजवान लड़कियां थी। कहकशां भी बुरी तरह मचल रही थी। मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। अचानक अंजुम की आवाज आई। मैंने बमुश्किल नजरें घुमाई। एक हिंदू दरिंदे ने उसे जकड़ रखा था और वो माही बियाब की तरह तड़प रही थी। अब मुझसे रहा नहीं गया और मैं कसम तोड़कर बाहर निकला। मैंने एक हिंदू के हाथ पर वार करके बलम छीना और उन सब पर पिल पड़ा। मुझे बाहर आते देखकर राबिल भी बाहर निकला और उसने भी दहशत पसंदों पर हमला करना शुरू कर दिया। मुझे याद नहीं मैंने कितनों को जख्मी किया, कितनों की जान ली। मुझ पर पागलपन का दौरा सा पड़ गया था। बस इतना देखा कि खाला ने अछूत कुमार को लात रसीद की और कहकशां की तरफ लपकी और उसे आजाद कराने की कोशिश करने लगी। कुछ बुलवाई उन्हें खींचने लगे। तब दूर से मुझे जवाद के रोने की आवाज सुनाई दी। एक लम्हे को सभी चौंक गए। उनकी सुर्ख नशे में डूबी आंखें कोठड़ी की तरफ उठ गई। खाला जो अंजुम को छुड़ा रही थी फौरन हाँपती हुई उधर भागी और कोठड़ी के दरवाजे पर चट्टान की तरह जम गई। उनकी शलवार के पांचे फट गए थे, कमीज उधड़ गई थी। तब बड़े मामू सर झुकाए बाहर निकले। उनकी देखा देखी जुल्फकार, नदीम, कलीम जो कि उनके बेटे थे, वो भी ऊपर से भागते हुए बाहर निकल आए। हिंदुओं ने अपने अपने बलम उठा लिए। उनमें से एक कहका लगाकर बोला, आओ आओ मामू जी, देख लो मज्जू का क्या हाल किया है हमने। मामू मियां ने कमजोर लहजे में कहा, अछूत कुमार शर्म कर, ये तेरे मालिक का घर है और तू हमारे साथ ये सलूक कर रहा है। और न जाने मामू क्या क्या कह रहे थे कि अचानक फायर की आवाज गूंजी। अहमद ने जो वकास से छोटा था, उसने एक हिंदू पर जो उसकी माँ का दुपट्टा खींच रहा था फायर कर दिया। वो हिंदू पंडित वहीं ठंडा हो गया। उसके मरते ही यकलख्त हिंदुओं को सकता हो गया। वो हैरान खड़े रह गए, मगर मैं रुका नहीं। उसी जोश से लाठी चलाता रहा। मुझे लड़ता देखकर मामू मियां ने भी लाठी संभाल ली। जुल्फकार वगैरह भी कूद पड़े। कुछ देर पहले हिंदुओं का पल्ला भारी था, मगर अब हम उन पर भारी पड़ रहे थे। मैंने बहुत सारे हिंदुओं को जख्मी कर दिया था। खुद भी जख्मों से चूर हो चुका था, मगर ना मेरे हाथ रुक रहे थे और ना मैं। हर तरफ से हिंदू मुझे गिराने के लिए लाठियों डंडों से वार कर रहे थे और मैं फिरकी बना जवाबी वार पर वार किए जा रहा था। तभी पुलिस की वर्दी में मलबूस बहुत से सिपाही अंदर घुस आए। उन्होंने अंदर आते ही मेरे सर पर किसी चीज से वार किया और मैं जो पहले ही डगमगा रहा था होश से बेगाना हो गया। उन्होंने अंदर आते ही फायरिंग भी की थी। किस पर ये मुझे नहीं पता। जब मुझे होश आया तो मेरे इर्द गिर्द सब खड़े थे। बड़े मामू, जुल्फकार, नदीम, कलीम, खाला, गोया पूरी हवेली सिमट आई थी। सिर्फ मज्जू भैया और उनकी बीवी नजर नहीं आ रही थी। वहाँ एक और चेहरा भी था जिसे देखकर मेरे अंदर नफरत की तेज लहर दौड़ गई थी। ये वही थानेदार था जिसने मामू मियां के साथ थाने में बदतमीजी की थी। मुझे आंखें पिटपिटाते देखकर वो बोला, ए बबुआ,
तुमने तो बड़ी वीरता, बड़ी बहादुरी से आकर मन करताव को खदेड़ा है। हमें आने में कुछ देर लगी, नहीं तो हमने मज्जू मियां और इसकी पत्नी को भी बचा ही लेते। फिलहाल तुम बस आराम करो, हमने रिपोर्ट लिख ली है, कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया है, जरूरत पड़ी तो गवाही के लिए तमनी को बुला लेंगे। उस वक्त पुलिस वाले मज्जू भाई और बाबी की बलम में प्रोई लाश बाहर ला रहे थे। थानेदार के जाते ही मैंने कहा, समझ में नहीं आता ये फिरौन सिर्फ थानेदार हमारी मदद के लिए कैसे आ गया, जबकि मैंने खुद अपनी आंखों से अकबी मैदान में पुलिस का जत्था देखा था। उन्हीं की शय पर बलवाई आए थे। हाँ मेरे बेटे, यही सच है। भारत के जिस शहर में भी फसाद होता है उसमें पुलिस की भरपूर मदद शामिल होती है। पुलिस वाले बलवाइयों को पूरा मौका देते हैं कि वो मुसलमानों को उजाड़ दें। बाद में खानापुरी के लिए आ जाते हैं। वो 4 छोटे मोटे गुंडों को गिरफ्तार भी कर लेते हैं। बड़े मामू ने अफसुर्दा लहजे में कहा, तकरीबन घर के हर फर्द को चोटें आई थी। बाजार में एक मुसलमान डॉक्टर का क्लिनिक था, उसे बुला लिया गया था। उसने हवेली में ही सबकी मरहम पट्टी कर दी थी, पेन किलर और एंटीबायोटिक दवाएं भी दे दी थी। जाते जाते मुझे नींद का इंजेक्शन भी लगा गया था। सुबह जब नींद से जागा तो दर्द में काफी अफाका था। खाला ने सामान पैक करना शुरू कर दिया था। अब प्रोग्राम ये था कि 3 दिन बाद हम लोग यहाँ से निकल पड़े थे। यूं भी घर का माहौल काफी सोगवार था। 3 जनाजे जिस घर से उठे वहाँ कोई मुस्कुरा भी सकता है। मैं भी बहुत रंजीदा था। इन काफिरों ने वकास की लाश के साथ जो सलूक किया था, जिस बेरहमी से मज्जू भैया को कत्ल किया था, वो मनाजर मेरी आंखों में सब्त होकर रह गए थे। ऐसी दरिंदगी का तो मैंने कभी तस्वुर भी नहीं किया था। मैं अंदर से सहम कर रह गया था। जल्द से जल्द इस मनहूस सरजमीन से दूर चला जाना चाहता था। ये 3 दिन कैसे कटेंगे, मैं इसी सोच में था कि सलमा जवाद को गोद में उठाए आ गई। उसने आते ही कहा, दाऊद मेरा दम घुट रहा है, एक एक पल भारी गुजर रहा है। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि अब नहीं बचूंगी। मशहूद से मुलाकात नहीं हो सकेगी। मैं जिंदा इस मनहूस मुल्क से जा नहीं पाऊंगी। मेरा कहा मानो तो खाला से कहो कि आज ही चल दें। डरो नहीं बहना, कुछ नहीं होगा, मैं हूं ना। मेरे जिंदा रहते तुम्हें कुछ नहीं होगा। फिर यहाँ से इतनी जल्दी जाना मुमकिन भी नहीं है। पहले पुलिस हेड ऑफिस जाकर लिखाना पड़ता है, तभी जा सकेंगे, वरना शहर बंद पड़ा है। थानेदार बता रहा था कि पूरा शहर जल रहा है। उसी वक्त कहकशां कमरे में दाखिल हुई। शायद उसने हमारी बातें सुन ली थी। वो बोली, भाभी आप घबराती क्यों हैं? ये सब तो यहाँ का मामूल है। मरना मारना हमारी किस्मत में लिख गया है। आपके लिए नया है, इसलिए आप डर रही हैं। ये हिंदुस्तान है, यहाँ 25 करोड़ मुसलमान बसते हैं। दुनिया भर में सबसे ज्यादा मुसलमान यही हैं। ये हिंदू चाहकर भी हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। 2-4 मुसलमान अगर मर जाते हैं तो ये कौम के लिए कुर्बानी है। दरअसल मेरे अंदर होल सा उठ रहा था, भाभी आप डर कर यहाँ रह नहीं सकती। इसे जिंदगी का मामूल समझिए। सिर्फ 3 दिन की बात है, फिर पता नहीं कभी मुलाकात होगी भी या नहीं। कहकशां की आवाज में बराहट आ गई थी। वो अपनी आंखें पूछने लगी थी, अरे पगली ऐसा नहीं सोचते। मैं तुम्हें पाकिस्तान बुलाऊंगा ताकि तुम देख सको कि इंसानियत कैसी होती है। मैंने उसके सर पर हाथ रख कर कहा, मुझे तो पाकिस्तान देखने का बहुत शौक है। एक बार अपनी नजरों से इस मुल्क को देखना चाहती हूँ जहाँ मुसलमानों को मुकम्मल आज़ादी है, जहाँ बकरीद पर हिंदू मुस्लिम फसाद का कोई डर नहीं, जहाँ मुसलमान अमन चैन से रहते हैं, इनको कोई डराने धमकाने वाला नहीं, मगर सुनते हैं वहाँ जाने का खर्च बहुत है। वो हसरत भरी आवाज में बोली, तू फिक्र क्यों करती है, मैं तुझे बुलवाऊंगा अपने खर्च पर। मैंने कहा, हम सब बातें कर ही रहे थे कि जुल्फकार घबराया हुआ अंदर आया। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। मैंने पूछा, खैरियत तो है? इतने परेशान क्यों लग रहे हो? खैरियत ही तो नहीं है, मैं कचहरी से भागता हुआ आ रहा हूँ, वो हाँफते हुए बोला। उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें थी। साफ जाहिर था कि वो बहुत दूर से भागता हुआ आया था। क्यों, कुत्ते पीछे लग गए थे क्या? मैंने हंसकर कहा, या अछूत कुमार ने फिर कोई फड्डा डाल दिया? यहाँ जो कुछ हुआ है इससे भी बड़ा फड्डा खड़ा हो गया है। कई रोज से शहर में खौफ फैला हुआ था। विश्व हिंदू परिषद वाले नाथनगर से रथ यात्रा का जुलूस निकालने वाले थे। उनका कहना था कि वो जुलूस तातारपुर से गुजारना चाहते थे। मुसलमानों में इश्तियाल था। हुकूमत ने उनको छुटकी साहिबगंज का रोड दे दिया, मगर वो जोर देते रहे कि वो तातारपुर से ही गुजरेंगे। यहाँ का एसपी बहुत मुतासिब है, उसने रोका नहीं और वो जुलूस जबरदस्ती तातारपुर में घुस आया। मुसलमानों ने पथराव कर दिया। जुलूस वाले जख्मी हुए। वो पलटे और उन्होंने शुजागंज बाजार में लूट मार शुरू कर दी। मुसलमानों की एक एक दुकान लूट ली गई। बहुत से मुसलमान राहगीर मारे गए। पूरे शहर में आग लगी हुई है। इतना बड़ा शहर, गुंडों को रोकने वाला कोई नहीं है। विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, RSS और भारतीय जनता पार्टी के गुंडे, जिनका नारा है कि मुसलमानों पाकिस्तान जाओ या कब्रिस्तान जाओ, वो सब पहले से तैयारी करे बैठे थे। SSP भी उनका, इसलिए उन्हें खुली छूट मिल गई।
اس کے معنی ہے کہ اب ہمیں مزید 2-4 دن رکنا پڑے گا، 2-4 دن نہیں زیادہ، کیونکہ ٹرین سے اتار کر مسلمانوں کو شہید کیا گیا ہے۔ یونیورسٹی سٹاف کوارٹر میں جتنے بھی مسلمان تھے سب کو مار دیا گیا ہے۔ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ 100 سے زیادہ مسلمان مارے جا چکے ہیں، جبکہ ہندو بہت کم شکار ہوئے ہیں۔ تاتار پور، اسانند پور اور پروتتی کے مسلمانوں نے باہر نکل کر ہندو آبادیوں پر حملہ کیا، مگر وہ سب علاقہ خالی پڑا تھا۔ ایسا لگتا ہے کہ انہیں پہلے سے معلوم تھا۔ یہ تو بہت بری خبر سنائی۔ فساد شہر سے نکل کر آس پاس کے دیہاتوں تک پھیل گیا ہے۔ ابھی صرف ان دیہاتوں پر حملہ ہو رہا ہے جو چھوٹے ہیں، 1-2 دن میں یہاں بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ یہاں اگر حملہ ہوا تو اس بار بجرنگ دل کے ٹرین لڑاکا دستے حملہ کریں گے، کیونکہ ان تک خبر پہنچ چکی ہوگی کہ ہم نے یہاں کا حملہ ناکام کیا ہے۔ ان حالات میں کیا کرو گے؟ ہر نوجوان تیاری میں لگا ہے۔ ہماری باتیں جاری تھی کہ گھر کے باقی افراد بھی وہیں آ گئے، ان میں بڑے ماموں بھی تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، ماموں ان حالات میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ ابھی گاؤں کے دیگر افراد بھی آئے تھے۔ سب کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں فوراً فتح پور منتقل ہو جانا چاہیے۔ امداد میاں اپنے گھر والوں کو لے کر چلے بھی گئے۔ فتح پور کتنی دور ہے؟ میں نے سوال کیا۔ دور تو زیادہ نہیں ہے، مگر پریشانی یہ ہے کہ سڑک پر لوگ جمع ہیں، آنے جانے والوں کو روک کر چیک کر رہے ہیں۔ 2 مسلمان پکڑ میں آگے تھے، انہیں ان لوگوں نے اسی وقت مار دیا۔ اور کوئی راستہ نہیں ہے؟ میں نے پھر پوچھا۔ کھیتوں سے ہو کر جایا جا سکتا ہے، مگر وہ راستہ زیادہ خطرناک ہے، اس لیے کہ راستے میں چماروں کی ایک بستی ہے۔ عام دنوں میں تو وہ ہاتھ جوڑے کھڑے رہتے ہیں، مگر اس وقت وہی زیادہ خطرناک ہے۔ لوٹ پاٹ میں سب سے آگے وہی لوگ رہتے ہیں۔ اگر رات کے اندھیرے میں جایا جائے تو میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ رات میں ہی نکلا جائے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت گاؤں میں 100 سے زیادہ افراد ہیں۔ اتنے لوگوں کا ایک ساتھ نکلنا آسان نہیں ہے، پھر بھی کوشش کروں گا ضرور۔ بس دعا کرو کہ رات میں حملہ نہ ہو۔ ہر کوئی پریشان تھا۔ گاؤں کے تمام لوگ زیادہ تر حویلی میں آ گئے تھے۔ عورتوں بچوں کی بھیڑ لگ گئی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، سورج چھپ گیا تھا، اندھیرا چھا گیا تھا، کسی کی آنکھ میں نیند نہ آئی۔ سب کو دھڑکا لگا ہوا تھا کہ اب حملہ ہوا کہ تب ہوا۔ سب کے ساتھ میں بھی چھت پر چڑھایا تھا۔ ایک دونائی بندوق تھی، اسی کے بھروسے پر سب بیٹھے تھے کہ حملہ ہوا تو اس سے روک لیں گے۔ تبھی سڑک کی دوسری طرف سے کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹ نظر آئی۔ وہ گاڑی گاؤں کی طرف بڑھتی چلی آ رہی تھی۔ سب لوگ ہوشیار ہو گئے۔ لاٹھی بلم لے کر نوجوان گلی میں کھڑے ہو گئے۔ ذوالفقار نے بندوق تان لی۔ گاڑی سیدھی آ کر حویلی کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ وہ پولیس کی جیپ تھی۔ اس سے کود کر وہی دروغہ اترا جس نے 2 دن پیشتر بلوائیوں سے ہم لوگوں کو بچایا تھا۔ اس نے اترتے ہی آواز لگائی، ماموں کہاں ہو؟ تنہا یہاں آگو۔ ہم نے ایک بات کرنے واسطے آئے رہے۔ ماموں چھت سے اتر کر نیچے پہنچے، ساتھ میں بھی اتر گیا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے وہ شخص ایک آنکھ نہیں بایا تھا۔ اس کی شکل دیکھتے ہی میری نظروں میں تھانے کا منظر رقصہ ہو جاتا۔ اس نے ماموں کو نمستے کہا اور مسکرا کر بولا، میاں جی ہم بھی بہت مجبور ہیں، سڑک پر ہزاروں بلوائی جمع ہیں، کیا کریں؟ ہمارے پاس زیادہ فورس بھی نہیں، ان سب کا کیسے روکیے؟ اس لیے ہم سوچے ہیں کہ آپ صبح کو فتح پور پہنچا دیں۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ تو بہت اچھا ہے، ہم بھی وہاں جانا چاہتے ہیں، ماموں نے خوش ہو کر کہا۔ ان کا مرجھایا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ ان حالات میں اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا، جبکہ مجھے اس کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ وہ اس دن بھی میدان میں تھا جس دن حملہ ہوا تھا۔ وہ بہت متعصب شخص ہے۔ اس کا ادراک اسی دن ہو گیا تھا جس دن ہم تھانے میں تھے۔ ایسے شخص سے خیر کی امید نہیں تھی، مگر اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا، اس لیے میں خاموش ہی رہا۔ مگر گاؤں بھر کے لوگ فتح پور جانے کے لیے تیاری کرنے لگے۔ میں خاموش نظروں سے سب کچھ دیکھتا رہا۔ تقریباً 90 لوگ ہو گئے تھے، ان میں بچے بھی تھے اور عورتیں بھی۔ سب جمع ہو گئے تو تھانے دار نے ایک سپاہی سے کہا کہ وہ جا کر دیکھ آئے کہ راستہ صاف ہے نا۔ سپاہی چلا گیا، کچھ دیر بعد لوٹا تو بولا کہ جتنے بھی لوگ ہیں سب کھیتوں کی طرف ہیں، سڑک والا راستہ صاف ہے۔ اشارہ ملتے ہی اس نے کہا کہ آپ لوگ جلدی کریں، ہم اس بڑے تالاب کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اس طرح راستہ کچھ لمبا ضرور ہو جائے گا، مگر ہم حفاظت سے پہنچ جائیں گے۔ اس کے اشارے پر لوگ چل پڑے۔ 4 پولیس والے آگے تھے اور 4 پیچھے، ان کے ساتھ سب بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ وہ تالاب اب کچھ ہی دور رہ گیا تھا۔ اس تالاب کو دیکھتے ہی میں حیران رہ گیا۔ پانی دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ پورے تالاب پہ کم بیل کے پودے پھیلے ہوئے تھے، چوڑے چوڑے چھوٹے پام جیسے مگر بہت دبیز۔ میں ان پتوں کا جائزہ لیتا ہوا بڑھتا جا رہا تھا کہ یکایک ہی جھاڑیوں میں چھپے ہوئے ہندو شور کرتے ہوئے باہر نکلے اور بغیر توقف کے ہم سب پر حملہ آور ہو گئے۔ ان لوگوں کا ساتھ دیتے ہوئے پولیس والے بھی لاٹھیوں سے ہم سب پر پل پڑے۔ چیخو پکار سے میدان گونجنے لگا۔ لوگ زخمی ہو کر گر رہے تھے، اٹھ رہے تھے، پھر گر رہے تھے۔ ہر ایک کے ہاتھ میں ہتھیار تھا، کسی کے ہاتھ میں بلم تو کسی کے ہاتھ میں تلوار، کوئی برچھا لیے ہوئے تھا تو کوئی لوہے کی سلاخ۔ ان سب ہتھیاروں سے وہ لوگ جانوروں کی طرح مسلمانوں کا شکار کر رہے تھے۔ میرے سر پر لاٹھی لگی تو میں اچھل کر تالاب میں گرا۔ مجھ پر کوئی اور آ گرا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کا پلان ہی یہی ہے کہ سب کو قتل کر کے تالاب میں ڈال دیں گے۔ میرے سر پر لگنے والا وار کافی کاری تھا۔ میں ہوش سے بے گانہ ہو گیا۔
جب مجھے ہوش آیا تو میں تالاب میں لاشوں کے درمیان پڑا تھا۔ اگر میرے نیچے لاشیں نہ ہوتی تو ناک منہ میں گندا پانی داخل ہو کر موت کا سبب بن جاتا۔ میرا دل تڑپ اٹھا، میں بے چین ہو کر کھڑا ہو گیا۔ میری نظریں پورے میدان میں گھوم رہی تھی۔ کیا قیامت ہم پر بیت گئی تھی۔ ہر طرف گم اندھیرا تھا اور چاروں طرف کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ دور آسمانوں پر دھواں اٹھ رہا تھا کہ اچانک کسی بچے کے رونے کی آواز آئی۔ جواد، میرا بچہ۔ میں چور چور جسم کے ساتھ ادھر لپکا۔ گپ اندھیرے میں رونے کی آواز سے سمت کا اندازہ کر رہا تھا۔ تبھی مجھے ٹھوکر لگی۔ وہ کسی کا جسم تھا، خون میں بھرا، چپچپا۔ میں نے چہرے پر ہاتھ پھیرا، ناک میں بڑی سی لونگ تھی۔ میں نے سلمہ کو پہچان لیا۔ سلمہ، میں اسے آوازیں دینے لگا اور زور زور سے اس کے جسم کو ہلانے لگا، لیکن اس کے جسم میں کوئی گرمی نہ تھی۔ جواد البتہ اب بھی بلک رہا تھا۔ میں نے اندازے سے ہاتھ بڑھایا، بچے تک میرا ہاتھ پہنچ گیا تھا۔ میں اسے اٹھائے گرتا پڑتا کیچڑ سے باہر آیا کہ کسی چیز سے میرا پیر ٹکرایا۔ میں نے جھک کر ٹٹولا، وہ ٹارچ تھی۔ میں نے اسے جلا کر دیکھا، وہ صحیح تھی۔ اس کی روشنی میں نے اپنے جواد کا معصوم چہرہ دیکھا۔ وہ دودھ کے لیے بلک رہا تھا، پر میں اسے دودھ کہاں سے دیتا؟ دودھ پلانے والی تو اسے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ میں آگے کی طرف بڑھا، نہ جانے میرے پاؤں کے نیچے کتنے جسم آ کر کچل گئے، جن کی چاہ میں کئی دہائیوں تک خالہ دیوانی رہی، جن کی محبت میں انہیں اپنی زمین کی اہمیت بے وقت محسوس ہوئی تھی۔ اتنی دیر میں نے ٹارچ کی روشنی میں دیکھ لیا تھا کہ انجم اور کہکشاں ہی نہیں، گھر کے تمام افراد مر چکے تھے۔ اتنے بڑے میدان میں صرف ان پر رونے کے لیے میں زندہ تھا یا پھر ننھا جواد؟ میں جواد کو اٹھائے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ یہاں سے وہاں تک لاشیں ہی لاشیں پڑی تھی، جوان، بوڑھے، بچے اور لڑکیوں کی لاشیں۔ ان کے کچلے ہوئے جسم ہندوستان کی نام نہاد جمہوریت کا منہ بولتا ثبوت تھے۔ مسلمان ہونے کا انعام تھا۔ عفت مآب لڑکیوں کے جسم روندے گئے تھے۔ یہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہونے کی سزا تھی۔ ان کی آنکھیں پھوڑی گئی تھی تاکہ وہ اپنے ملک کے باسیوں کو پہچان نہ سکے۔ میں کیا بتاؤں کہ وہاں میں نے کیا کیا دیکھا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ ان لاشوں میں رابیل کی لاش بھی تھی، جو بیچارہ کس امید پر یہاں آیا تھا۔ اس ملک کو دیکھنے آیا تھا، مگر اب اس کی لاش میرے سامنے پڑی تھی، کٹی پھٹی لاش۔ اس وقت کئی ٹرک آ کر رکے اور مائکرو فون سے اعلان کیا جانے لگا، خبردار، ہوشیار، CRP آ گئی ہے، فساد اور بلوے کرنے والوں کو ختم کر دیا جائے گا۔ اپنے ہتھیار پھینک کر سامنے آ جاؤ، چھپے ہو تو سامنے آ جاؤ، اگر خود حاضر ہو جاؤ گے تو تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ تبھی ایک کانپتا ہوا ہاتھ میری طرف بڑھا اور سر پر آ کر ٹھہر گیا۔ تڑپ کر میں نے سر اوپر اٹھایا۔ ایک آدمی پولیس کی وردی میں سر جھکائے کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، لرزتے ہوئے چہرے اور سرخ آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ نیچے گر رہے تھے۔ میں مارے نفرت اور غصے کے اس پر جپٹا۔ بے غیرت، سب کو تباہ کر کے مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے۔ اس وقت تم کہاں تھے؟ میں نے اس کا گریبان پکڑ کر اسے جھنجھوڑا۔ جب مسلمانوں کی عزتیں بھوکے بیڑیے ادھیڑ رہے تھے۔ میں تجھے اور اس ملک کو، یہاں کے باسیوں کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میں نے جنونی ہو کر اس کی گریبان کو جھنجھوڑا۔ تم کیسے دشمن ہو جنہیں روایات کا بھی خیال نہیں؟ میں ہانپنے لگا، پسینہ میری پیشانی سے بہنے لگا۔ میں نے جواد کی طرف اشارہ کیا۔ کیا جواب دوں گا جب یہ بڑا ہو کر مجھ سے پوچھے گا کہ تم نے سن 47 سے سبق نہ سیکھا، اپنے پیاروں کی موت سے بھی سبق نہ سیکھا، اور پھر میری ماں کو دوبارہ اس جہنم میں لے آئے، متعصب ہندوؤں کی پیاس بجھوا دی۔ میں کیوں اسے ہندوستان لے کر آیا؟ کیوں؟ میں بری طرح رونے لگا۔ میرا دل پھٹا جا رہا تھا۔ یہ اندھیری کالی رات مجھے ڈس رہی تھی۔ تب وہ بھی نیچے بیٹھ گیا اور رندے ہوئے گلے سے بولا، یقین کرو میں ان درندوں کے ساتھ نہیں تھا۔ میں ان کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہوں؟ کیونکہ میں بھی مسلمان ہوں، مجھے غلط مت سمجھو۔ وہ منہ چھپا کر رونے لگا۔ میں نے سر اٹھایا اور اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تم ہی کہو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کیسا ظلم ہے؟ یہ کیسی نگری ہے؟ سب کو شہید کر دیا گیا اور کوئی داد رسی کرنے والا نہیں، کوئی فریاد سننے والا نہیں۔ تب وہ دل گرفتہ لہجے میں بولا، ہم مسلمان یہاں اتنے مجبور ہیں کہ سب کچھ دیکھتے ہوئے، قاتل کا نام جانتے ہوئے بھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پھر لمبی سانس لیتے ہوئے بولا، جب کسی مسلمان علاقے میں فساد ہوتا ہے تو مسلمانوں کی ڈیوٹیاں وہاں نہیں لگائی جاتی ہیں کہ کہیں ہم فساد والے علاقے میں مسلمانوں کی مدد نہ کرنے لگ جائیں۔ یہاں کا یہی دستور ہے۔ یہ صرف تمہارے ساتھ ہی نہیں، ہر گاؤں، ہر قصبے میں یہی ہو رہا ہے۔ مسجدیں شہید ہو رہی ہیں، قدیم بادشاہ کی یادگاریں اکھاڑ پھینکی جا رہی ہیں، مسلمان عورتیں بے آبرو ہو رہی ہیں، بچوں کو اغوا کر کے کالی ماتا پر قربان کیا جا رہا ہے، مردوں کو اذیت دے دے کر ہلاک کیا جا رہا ہے۔ اور پھر وہ شخص مٹھیاں بیچ کر بولا، ارے دنیا کے لوگ، حقوق انسانی کی انجمنیں فلسطینیوں کو رو رہی ہیں، بوسنیا پر نوحہ کناں ہے، لیکن بھارتی مسلمانوں کے لیے بھارت کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اسے کوئی نہیں دیکھتا۔ صدیوں سے بسنے والوں پر یہاں جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں اس پر کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ پھر اس نے پوچھا، تمہارا کوئی بچہ بھی ہے؟
میں نے کہا نہیں، میرا اب یہاں کوئی نہیں رہا، سب ختم ہو گئے۔ حویلی میں میرا سامان تھا، میں نے اسے دعا نکلتے دیکھا ہے۔ پھر انتہائی لجاجت سے بولا میری مدد کرو، میں پاکستان جاؤں گا، اپنے ملک، اپنی سرزمین پر۔ حویلی سے نکلتے وقت میں نے پاسپورٹ لے لیا تھا، مگر یہ تو بھیگ کر خراب ہو گیا۔ تب وہ مجھے سہارا دے کر اٹھانے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے مڑ کر ٹرک کو دیکھا اور بے اختیار مجھ پر ہنسی کا دورہ پڑ گیا۔ میں ہنستا جاتا، روتا جاتا۔ واقعی بھارت میں بڑی جمہوریت ہے، یہاں کی پرجا کو بڑی آزادی ہے۔ میرے کہکہے بلند ہوتے رہے۔ تب وہ پولیس والا میرے پاگل پن سے گھبرا گیا۔ میرے کہکہوں کی آواز سن کر ایک اعلیٰ افسر بھاگتا ہوا آیا اور میرے ساتھ والے پولیس آفیسر سے ڈپٹ کر بولا اس کو اور بچے کو لے کر کہاں جا رہے ہو، جواب دو۔ اس آدمی نے کہا سر یہ واحد آدمی زندہ ملا ہے، باقی سب کہاں ہیں؟ ادھر۔ میں نے انگلی سے تالاب کی طرف اشارہ کیا۔ اس تالاب میں سب کو مار کر پھینکا گیا ہے۔ میرا اشارہ پاتے ہی پولیس کے 10-15 آدمی تالاب میں کود گئے۔ اندر سے لاشیں نکال کر میدان میں رکھی جانے لگی۔ عورتوں کی ننگی لاشیں، کچلی مسلی اور روندی لاشیں، وہ جسم جو کبھی اپنوں کے سامنے عیاں نہ تھے، آج CRP پولیس کے ٹرک کے سامنے اریاں پڑی تھی، ان پر چادر تک نہ ڈالی گئی تھی۔ میرے ساتھ کھڑا مسلمان سپاہی بولا یہاں تو کچھ نہیں ہوا، پورے ضلع میں فساد برپا ہے، یہ آگ بہت دور تک پھیل گئی ہے، ہر طرف رقص ابلیس جاری ہے، آؤ میں تمہیں کیمپ تک پہنچا دوں۔